अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अनस रजी अल्लाह, एक दफा मेरे आका ने इरशाद फरमाया, जो कुल हुवल्लाहु अहद एक दफा पढ़ेगा उस पर बरकत नाजिल होगी। पढ़ ले एक दफा जल्दी जल्दी। और फरमाया जो 2 मरतबा पढ़ेगा बरकत नाजिल होगी। इस बरकत को समझ लेना, अगर कोई कभी उसकी नस्लें गरीब नहीं होंगी, कभी उसकी नस्लें फकीर नहीं होंगी, कभी उसकी नस्लें मंगती नहीं होंगी। कितने लोग आपको आपकी मार्केट में, जिम्मेदारी में, कारोबार में मिलेंगे, अब से पहले मालदार था, अब से पहले जागीरें थी, अब से पहले ये था। मेरे पास कुछ साहब आए बैठे थे, मैंने पूछा, कहने लगे फला बंदे के 100 मुरब्बे थे, 100 मुरब्बे जमीन, और हमारे इतने थे, अब कुछ भी नहीं है। बरकत बरकत नस्लों में चलती है। जो एक दफा कुल हुवल्लाह पढ़ेगा क्या मिलेगा? और फरमाए जो दूसरी दफा कुल हुवल्लाह पढ़ेगा उसके अहलो अयाल पे अल्लाह बरकत देगा। अब बोले इसके माना बताऊं मैं? कहने लगे अब्बा गया सब कुछ साथ लेके। और आपने कई लोगों के बारे में सुना होगा, था तो बख्त था तो डेरे थे, और था तो लंगर थे, था तो पता नहीं क्या था, गया तो सब कुछ अपने साथ ले गया। सुना था, देखा भी होगा। जो दूसरी दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा अल्लाह उसके अहलो अयाल में बरकत देंगे। अल्लाह कहते हैं मैं तेरे घर, बीवी, बच्चे, तेरे खानदान में बरकत दूंगा। जो तीसरी दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा अल्लाह उसके पड़ोसियों को भी बरकत देंगे। आहा, इसलिए कहते हैं किसी अल्लाह के नेक बंदे का पड़ोस भी, वो भी बरकतों का जरिया है, और बलाएं टलने का जरिया है, और आफतें टलने का जरिया है, और बर्बादियां दूर होने का जरिया है। और जो 4 बार सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा जन्नत में 12 महल अल्लाह तामीर कर देगा। कितने महल? सुभान। और हर महल में 70,000 कमरे होंगे, और हर कमरे के 70,000 दरवाजे होंगे, और हर दरवाजे के 70,000 फरिश्ते गुलाम होंगे, और हर कमरे में 70,000 खाने होंगे, और दस्तरखान होंगे, और नेमतें होंगी, हूरुन मकसूरत फिल खयाम। और जो अच्छा हाँ, आगे भी लिखा हुआ है, फरमाया जन्नत में 12 महल होंगे, और गुलाम फरिश्ते कहते हैं चलो जरा हम अपने भाई का महल तो देखें। हाँ, और जो 5 दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा अल्लाह उसके 50 साल के गुनाह माफ कर। कितनी दफा? कितनी दफा? जो 5 दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा अल्लाह उसकी कितने साल के? कितने साल के? 50 साल के गुनाह माफ कर। मेरे आका का फरमान है, जो शख्स हर फर्ज नमाज के बाद 10 बार सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा, सूरत इखलास पढ़ेगा। कितनी बार? कितनी बार? सूरत इखलास पढ़ेगा। अब अल्लाह देगा क्या? अब सुन ले, 2 चीजें मेरा अल्लाह देगा। 2 चीजें मेरा अल्लाह देगा। क्या देगा? पहली चीज ये देगा, अल्लाह अपनी रजा देगा। और ये रजा पता है किसको मिलेगी? जब सारे जन्नती, गौर से सुनना जरा, जब सारे जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, अल्लाह जन्नतियों से कहेगा, जन्नतियों आज के बाद मैं वो तुम्हें चीज देता हूं जो तुम्हें कहीं नहीं मिली। मौला जन्नत से बढ़ के भी कोई चीज है? और मैं हाँ है। कहा क्या? मैं तुमसे राजी हो गया हूं, आज के बाद नाराज नहीं होऊंगा। राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी फदखुली जन्नती, मैं तुमसे राजी हो गया हूं। अजीब बात। और जो सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा किसके बाद? किसके बाद? अल्लाह क्या देगा? सबसे पहले उसे क्या देगा? बोले सबसे पहले मेरा रब उसे अपनी रजा देगा। और दूसरा अल्लाह कहता है, अब जरा कलेजा थाम के बैठना जो कहने लगाऊं, मेरा अल्लाह कहते हैं मगफरत उसके लिए वाजिब कर देता हूं। मगफरत और बख्शिश में उसके लिए क्या कर देता हूं? वाजिब। सुभान, कितना अजीब नफा है और कितना अजीब फायदा है, और क्या कमाल और तासीर है, क्या कमाल और तासीर। मैं जो 1000 दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेगा अल्लाह उसको वो चीज अता फरमाएंगे जो वो मांगता था और नहीं मिलती। अब कोई बेटा मांगे, कोई औलाद मांगे, कोई रिज़्क मांगे, कोई सेहत मांगे, कोई बरकत मांगे, कोई शिफा मांगे, कोई रहमत मांगे, कोई कारोबार मांगे, कोई खुशियां मांगे, कोई खुशहालियां मांगे, कोई जादू से निजात मांगे, कोई जिन्नात से छुटकारा मांगे, कोई नजर बद से दूरी मांगे, कोई क्या मांगे, कोई क्या मांगे, अल्लाह वो चीज अता फरमाएंगे जो वो मांगता था और नहीं मिलती थी।
اللہ وہ چیز اس کو عطا فرمائے۔ کہتے ہیں میرے پر قرضہ بہت زیادہ تھا، پچھلی 11 جمعرات میں مستقل آیا، طلب تڑپ سے شامل ہوا، سورۃ اخلاص پڑھی دعا میں، اور کہا میرا قرضہ ختم ہوتا۔ قرضہ اور ایک چیز میری درخواست اور منت ہے، جس کا قرضہ ہوتا تھا اور اس کا جنازہ نہیں پڑھاتے تھے، 2022 کا 11 جمعراتوں میں نے حاضری دی۔ کہتے ہیں اللہ نے بہت دیا، یہ بہت کو ذرا زور دے کے کہا، پھر کہیں کیا دیا؟ دیکھو نا، ہاتھ بھی ایسے کرتے ہیں اور بہت کو ایسے کہا، باقی ملتا ہے بہت رزق۔ سیانے لوگ نا بتاتے نہیں ہیں بھئی کیا ملا، کیسے ملا، انہیں کہا بہن دوست دشمن سارے بیٹھے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں بہت ملا، ہاں صحیح بات۔ کتنی عمر ہے؟ 50 سال تو ہوگی، 64 سال ہے، انڈے آیا بندہ ہے، 64 سال، بہت مل باقی ہے، ملتا ہے۔ جمعرات کی حاضریاں ہوں، سورۃ قل واللہ پڑھنے والے مخلص ہوں، اور تازہ لڈو سامنے پڑے ہوں، کیوں جی لڈو ہیں فریش لاجواب تازہ، گھر پہنچنے سے پہلے تو نہیں کھا جاتے، وہ تو لڈو تو بانٹ کے کھانے ہیں، جو جتنا بانٹے گا اتنا ملے گا، جو جتنا بانٹے گا اتنا پائے گا، جو جتنا بانٹے گا اتنا زیادہ اس کے اوپر چھاؤں ہو جائے گی، بارش ہو جائے گی، عزت برکت دولت رزق صحت کامیابی ہوگی، وہ تو بانٹ کے ملتا ہے نا، اکیلا تو ملتا ہی نہیں، بانٹ کے ملتا ہے۔ اور جمعرات کی حاضری کس کو کیا ملا؟ جی کہتے ہیں 2 سال سے ٹرمینیٹ تھا، مجھے نوکری سے انہوں نے فارغ کر دیا تھا، فائل نہیں جاتی تھی، بس جمعرات کی حاضریاں اور کام بن گئے، اللہ کی مہربانی سے کام ہو گیا۔ آپ سوچیں تو صحیح کہ یہ عمل ہے کیا، اور آپ مل کے بیٹھے کس لیے، اور پوری دنیا میں ہمارے کتنے مخلصین ہیں جو مل کے اس درد کو لے کر بیٹھے، اور کتنے مخلصین ہیں جو مل کر اس غم کو لے کر بیٹھے، سوچیں تو صحیح۔ اور آپ ان نصیبوں والوں میں، آپ ان مقدر والوں میں، آپ ان خوش نصیبوں میں ہیں جن کو یہ سعادت دولت عزت خیریں اور برکتیں ملی ہیں، آپ ان خوش نصیبوں میں سے، آپ ان خوش نصیبوں میں سے، ہاں آپ ان خوش نصیبوں میں سے۔ 2 تسبیح، کبھی کبھی میرا جی چاہتا ہے آپ سے باتیں کروں، آپ کی سنوں، اپنی سناؤں، تو یہ آپ کی سن رہا ہوں۔ 11 مرادوں کے لیے 2 تسبیح سورۃ اخلاص کی آپ نے پڑھی، پھر کہتے ہیں ایک تو میں 23 سال سے کرائے کے مکان میں تھا، پہلی نعمت کیا ملی؟ اللہ نے اپنا گھر دیا، جمعرات کی حاضریاں دی، اور اپنے مقام پہ 2 تسبیحاں کس کی پڑھی؟ سورۃ اخلاص کی، قل هو اللہ کی، اور پہلا فائدہ یہ بتایا کہ 23 سال سے کرائے پہ تھا، اللہ نے اپنا گھر دیا، اور اس کے بعد عمرے کی سعادت ملی۔ کہہ رہے میری پوری فیملی اور ہم نے پھر اور زیارات بھی کی اور سفر بھی کیے، عمرے کی سعادت ملی، گھر بھی ملا، سورۃ اخلاص کی برکت سے، سورۃ اخلاص کی برکت سے۔ اور کیا ملا کس کو؟ سورۃ اخلاص کا کوئی بتائے، سورۃ اخلاص میں بتائیں اور کیا ملا؟ اگر نہیں ملا تو پھر میں بھی اللہ سے معافی مانگوں، آپ بھی مانگیں کہ ہمارے مانگنے، ہمارے لینے، ہمارے گڑ گڑانے اور ہمارے بھیکاری بننے کی کمی ہے۔ اگر ملا ہے تو بتائیں، نہیں ملا تو نہ بتائیں کیا ملا۔ سورۃ اخلاص کی 2 تسبیحاں، جمعرات کی حاضریاں دی، پھر اپنے مقام پہ سورۃ اخلاص کی 2 تسبیحاں پڑھ کے مالدار انبیاء کو ہدیہ کی، اور مالدار صحابہ اور اولیاء اہل بیت کو ہدیہ کی۔ اللہ نے کہتے ہیں بے بہا دیا، بے بہا۔ مالدار انبیاء کون تھے؟ حضرت داؤد، سلیمان اور یوسف علیہ السلام۔ اور اہل البیت میں کتنی ہستیاں تھیں؟ مالدار۔ صحابہ میں کتنی ہستیاں؟ مالدار۔ اولیاء صالحین میں کتنی ہستیاں؟ مالدار۔ اور کہا کہ یہ پڑھ کے ان مالدار ہستیوں کو 2 تسبیح سورۃ اخلاص کی ہدیہ کی۔ اچھا یہ بتائیں 2 تسبیح پڑھنے میں وقت کتنے گھنٹے لگتے ہیں؟ ایک آواز 12 منٹ کی، ایک 20 منٹ کی، ایک 15 منٹ کی۔ اگر 15 منٹ میں آپ کو اور آپ کی نسلوں کو عزت برکت بخت دولت کے دروازے کھلے ملے تو روزانہ کتنے منٹ ہوتے ہیں؟ 24 گھنٹوں میں کتنے منٹ ہیں؟ 1440۔ یہ ہمارے کتنے منٹ ہوتے ہیں؟ اگر 24 گھنٹوں میں ان منٹ میں 1440۔ میں نے ایک تسبیح پڑھی ہوئی ہے اس لیے مجھے یاد ہے، ایک عمل تھا میں نے کیا تھا
1440 दफा रोज अमल करना था और तसव्वुर ये करना था कि अल्लाह मेरा एक एक मिनट तेरी याद में गुजर जाए, एक एक मिनट तेरी याद में, क्योंकि 24 घंटों में मिनट कितने बनते हैं? 1440। अब उसमें से 15 मिनट निकाल लें। अच्छा ये बताएं, आपको आपकी जात के लिए 15 मिनट नहीं है? बोले मुश्किल है। आपको आपकी जात के लिए 15 मिनट अगर नहीं है तो इससे बड़ा जुल्म क्या है, इससे बड़ी ज्यादती क्या है? कहते हैं हादसा एक्सीडेंट बहुत ज्यादा होते थे। कह रहे एक बहुत बड़ा हादसा हुआ, एक बहुत बड़ा हादसा हुआ, फिर कहा कि मैंने 2 तस्बीह सूरत इखलास की रोजाना आपको और आपके मुर्शिद को उनको हदिया करना शुरू कर दी। अल्लाह ने फिर सूरत इखलास की बरकत से, किसकी बरकत से? सूरत इखलास की बरकत से, मैं अपनी जात की नफी कर रहा हूँ, सूरत इखलास की बरकत से आज तक कहते हैं फिर हादसा नहीं हुआ। कहते हैं मैं जो दर्स में सुनता था जाके अपनी अम्मा को बताता था, और सूरत इखलास के बारे में भी, सूरत इखलास के फजाइल, फवाइद, बरकत, कमालात। अम्मा के साथ रब का मामला क्या हुआ? अल्लाह ने खात्मा ईमान पे यूं किया कि असर की नमाज पढ़ी और अलविदा, अम्मा हक हो गए। सब तो खात्मा है। मेरा भाई जो है माँ बाप का नाफरमान था, मैंने सूरत इखलास की 2 तस्बीहां, कहने लगे सूरत इखलास की 2 तस्बीहां पढ़ी, बस शुरू की हदिया किया, अल्लाह से मांगा, आज मेरा भाई माँ बाप का फरमा बरदार। अच्छा उस आवाज नहीं आ रही। हज़रत उमर इब्न खत्ताब को हदिया किया, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला को हदिया किया। जब हज़रत उमर को हदिया किया तो फिर तो काम बड़ा तेज हो जाता है, बड़ा तेज होता है काम। हज़रत उमर को हदिया किया कि अमीरुल मोमिनीन निगाह फरमाएं, दुआ फरमाएं, निगाह फरमाएं, दुआ फरमाएं, अगर नहीं मानता तो फिर कोड़े पे हाथ फरमाएं। फिर कोड़ा तो फिर उमर इब्न खत्ताब का कोड़ा तो फिर और बताएं। कहा पिछले साल हाजिरी दी सूरत इखलास की जुमेरातों की, और नक्श लगाया सूरत इखलास का, तावीज लगाया। अल्लाह पाक का निजाम कि अल्लाह ने सारी मुसीबतें परेशानियां दूर कर दी। 2 नफिल पढ़ता हूँ जब भी कहते हैं मुझे मेरे पास मुसीबत आती है। पहली रकत में सूरत कुल हुवल्लाह के बाद, सूरत फातिहा के बाद सूरत इखलास कितनी बार? 3 बार। दूसरी रकत में भी 3 बार। फिर बाद में कहते हैं सूरत यासीन पढ़ता हूँ, काम हो जाता है। उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास में है क्या, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास की ताकत क्या है, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास का इखलास क्या है, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास की मंजिल क्या है, उन्हें इल्म है कि सूरत इखलास के अंदर जब मजमा बैठ के पढ़ता है फिर अल्लाह की जात, उसकी रहमत मुतवज्जे कैसे होती है, उन्हें इल्म है। फिर वो काम जो हम जमीन वालों से नहीं मनवा सकते, आसमान वाला फिर जमीन वालों से मनवा के दिखाता। दिल किसके कब्जे में? दिल किसके कब्जे में? समझ ना आए तो 27 साल में ना आए, 1997 से अब तक समझ आ जाए तो 1 मिनट, 1 पल, 1 लम्हे, 1 लहजे में आ जाए। उसी के कब्जे में दिल है, वो दिलों का मालिक है। इससे बड़ी नेमत क्या है, और इससे बड़ी सादत, इससे बड़ी सादत क्या? अल्लाह से मनवा ले, इससे बड़ी नेमत क्या, इससे बड़ी सादत क्या? आप भी बताएं कि क्या हम रोजाना 2 तस्बीह भी पढ़ लेते हैं? अच्छा चलते चलते पढ़ लें, क्या हर्ज? उठते बैठते पढ़ लें, बैठ के पढ़ें, गिड़गिड़ा के पढ़ें, भिखारी साइल मोहताज बन के पढ़ें, बड़ी नेमत है, सादत है। अगर चलते फिरते भी पढ़ लें और जुमेरात की हाजिरी के साथ अगर 2 तस्बीह हो गई, उसकी तासीर ही और है। ये तो आप साल भर के लिए ईंधन लेते हैं, साल भर के लिए अपना खर्च इकट्ठा करते हैं जुमेरात में, सारा साल ठाठ से बैठ के खाते हैं और सुकून से खाते हैं, आराम और राहत से खाते हैं। एक बंदा था, एक बंदा वो लोगों के सामान उठाता था, उसके पर खच्चर था, एक जगह से दूसरी जगह ले जाता था। नमाजी नेक आदमी था, गरीब मजदूर था। एक दफा एक लूला लंगड़ा बंदा आया और कहने लगा, मुझे अपने खच्चर पे बिठा के फलां जगह पहुंचा दे, इतने पैसे तुझे दूंगा। पैसे भी माकूल थे। उसने खैर उसको पकड़ा, सहारे से बिठाया। चलते चलते ना 2 राहें आ गए, 2 राहें। एक राह वो थी जहां सारी दुनिया जाती थी, एक राह वो थी जो सुनसान थी। वो माजूर आदमी कहने लगा, इस सुनसान रास्ते की तरफ चल, सुनसान रास्ता। उन्हें कहा, मैं तो इधर से जाता हूँ, मेरा मामूल तो इधर है, मैं तो इधर नहीं जाऊंगा। उन्हें मुझे रास्ते का पता है, तो चल, यहाँ सवारी का घास भी मिलेगा, पानी भी मिलेगा
اور راستہ بھی بالکل مختصر ہے۔ ٹھیک ہے، آگے گئے تو وہ ایک وحشت ناک جنگل آیا، اور وہ جو بندہ تھا معذور وہ ایک دم خچر سے اترا، اور وہ ٹھیک ٹھاک تھا، اور اس نے خنجر نکالا اور اس کو قتل کرنا چاہا۔ تو اس نے کہا مجھے قتل نہ کر، تیرا مقصد مال ہے، چیزیں ہیں، مجھے چھوڑ دے۔ انہیں کہ نہیں، میرا اصول ہے، یہ دیکھ لوگوں کی کھوپڑیاں پڑی ہیں ہاں، انہیں میرا اصول ہے، میں پہلے بندہ مارتا ہوں پھر اس کا سامان لیتا ہوں، میرا اصول ہے۔ اس نے کہا کہ نہ کر منتے کی اچھا، اس نے کہا مجھے 2 نفل پڑھنے دے۔ ہنس کے کہنے لگا اور بھی بڑے آئے تھے 2 نفل پڑھنے والے، تو بھی پڑھ لے۔ اب یہ 2 نفل کے لیے کھڑا ہوا، اوپر ظالم خنجر لے کے تقاضا کر رہا کہ جلدی کر، میں نے تمہیں قتل کرنا ہے، میرا اصول ہے۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو ایک دم اس کے اندر منہ میں زبان آئی، امن یجیب المضطر اذا دعا۔ ایک دم یہ آیت آئی، کون ہے جو بے چین دلوں کی دعاؤں کو سننے والا ہے؟ کون ہے جو بے چین دلوں کی دعاؤں پہ پہنچنے والا ہے؟ کون ہے جو بے چین دلوں کی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے؟ بس یہ آیت کہی اور نفل بس پڑھ ہی رہا تھا تو وہ تقاضا کیا، اس کا خنجر بڑھنے لگا تو ایک آواز آئی، رک جاؤ۔ آسمانوں سے آواز آئی، رک جاؤ، کڑکدار خوفناک آواز تھی۔ تو یہ جو خچر سوار تھا یہ رک گیا، پھر آگے بڑھنے لگا، پھر دوسری بار آواز آئی، رک جاؤ، پھر بڑھنے لگا۔ ایک گھوڑدار آیا، ایک گھوڑ سوار آیا، اس کے ہاتھ میں ایک غرض تھا، اس نے اٹھا کے اس کو مارا، اس ظالم اور قاتل کو، اور وہ گرا، اور جہاں وہ گرا تو وہاں آگ کے شعلے۔ اور وہ جب جانے لگا یہ کہنے لگا اب کون ہے؟ کہا میں اس آیت کا غلام ہوں، موکل ہوں، موکلات، اس آیت کا غلام ہوں، موکل ہوں۔ جب اس نے پہلی دفعہ یعنی میں فرشتہ ہوں، پہلی دفعہ اس نے تقاضا کیا، میں 7ویں آسمان پہ تھا، میں نے وہیں سے آواز دی رک جا۔ جب دوسری دفعہ اس نے تقاضا کیا، میں پہلے آسمان پہ تھا، میں نے وہیں تقاضا کیا رک جا۔ بس اس کے بعد پھر میں نے آپ کے اس کو مار دیا اور اس کو ختم کر دیا۔ اب بلائیں، اب بتائیں کہ ہم فرشتوں کو اپنی مدد کے لیے کیسے بلائیں؟ تاریخ بھری ہوئی ہے انسانیت کی، تاریخ بھری ہوئی ہے کہ فرشتوں نے انسانوں کی مدد کیسے کی اور ہر پل ہماری کیسے کر رہے ہیں۔ اگر حدیث میں آتا ہے، میرے آقا کا فرمان کا مفہوم ہے، اگر اللہ فرشتوں کو تمہاری حفاظت اور مدد کے لیے نہ بھیجتا تو اتنی بلائیں ہیں، اتنی بلائیں جو زمین پہ اور زمین کے خلاؤں میں اور زمین کے نیچے موجود ہیں، یہ تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، ریزہ ریزہ کر دیں، تہس نہس کر دیں۔ اتنی تو ہیں، اللہ فرشتوں کی حفاظت اللہ نے لگائی ہوئی ہے۔ اچھا ڈیوٹی بھی تو پہلے موجود ہے، ایک ہے نا ان کو نئی ڈیوٹیاں دینی، ڈیوٹی تو پہلے موجود ہیں، تو کیوں نہ ان کو ایسا قرب، ایسا تعلق، ایسی ترتیب بنائیں کہ ڈیوٹی پہ تو پہلے سے موجود ہے، وہ ہماری مدد کو آ جائے۔ اللہ نے لگایا ہی ہماری مدد کو ہے فرشتوں۔ اچھا چلو ہماری مدد اور بتاؤ، ایک اور مدد پہ اللہ، ابھی فرشتے فارغ ہونے والے ہیں تھوڑے دنوں کے بعد، اللہ کہے گا روزے دار کے لیے سارے فارغ ہو جاؤ۔ اب بتاؤ میرے روزے دار کے لیے فرشتوں سارے فارغ ہو جاؤ۔ کیوں؟ قیامت کی صبح سے لے کر جب تک کائنات بنی ہے قیامت تک فرشتہ کوئی رکوع میں ہے تو رکوع میں ہے، سجدے میں ہے کوئی تو سجدے میں ہے، قیام میں ہے تو کوئی قیام میں ہے، تسبیح میں ہے تو تسبیح میں ہے، کلمے میں ہے تو کلمے میں ہے، فرشتے لگے ہوئے ہیں۔ اللہ سارے فرشتوں کو فارغ کر کے کہتے ہیں فرشتے فارغ ہو جاؤ۔ یا اللہ کیا کریں؟ میرے روزے دار کی دعاؤں پہ آمین کہو۔ فرشتوں کو اللہ نے فارغ کر دیا، خدمت میں تو ویسے لگے ہوئے ہیں، خدمت میں۔ آج ایک کال پہ مضمون کھلا ہے مجھ پہ، آج کی کال آئی ہے، پتہ نہیں کسی ملک سے آئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کے درس میں میں نے سنا تھا، اور جب بھی مشکل ہوتی ہے فرشتوں کو پڑھ کے ہدیہ کر تو میرے کام ہو جاتے ہیں۔ وہاں سے میرا پھر ڈیٹا آنا شروع ہو گیا، ایک کال کی وجہ سے آج کال آئی ہے، کال آئی ہے۔ فرشتوں کو تو اللہ نے ویسے فارغ کر دیا، اور ان قریب یہ روزے داروں کے لیے رمضان آ رہا ہفتے 10 دن میں، اور دیکھیں پھر فرشتے بالکل فارغ اور خوش قسمت روزے دار، اور اللہ پاک فرمائے گا فرشتے یا اللہ کیا کریں؟ اور فرشتے ان روزے داروں کی دعاؤں پہ آمین کہتے جاؤ، کہتے جاؤ، کہتے جاؤ، کہتے
رشتے تو ہماری خدمت میں پہلے سے موجود ہیں، یا تو کوئی نئی کہانی ہے یا میں آپ کو کوئی نیا انداز بتا رہا ہوں، آج تک ایسا ہے نہ سنا نہ سوچا نہ دیکھا نہ پڑھا نہ پرکھا۔ یہ تو وہی چیزیں ہیں جو ساری زندگی سنتے رہے، کوئی نئی چیزیں تو نہیں میں بتا رہا۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اب ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم ان فرشتوں کی مدد کیسے اپنے قریب کریں، اور کوئی مشکل اچانک آئے اور کوئی پریشانی آئے اور کوئی الجھن آئے اور فوراً ہم فرشتوں کو پکاریں، فرشتوں کو پکاریں، فوراً فرشتوں کو پکاریں، اور فرشتے جو ہیں آئیں اور ساری مسئلے سارے مشکلیں یہ بتائیں۔ فرشتوں سے طاقتور جادو ہو سکتا ہے، جنات، نظر بد، کوئی مشکل، بے روزگاری، رشتوں کی بندش، صحت، زندگی، مسائل، مشکلات، الجھنیں، ناکامیاں، بند راستے، بند گلیاں، زندگی کی بندش، کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔